अस्सलाम वालेकुम, गपशप विद हिजाब गुल में मैं हूँ आपकी होस्ट हिजाब गुल। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। और बहुत ही लंबे इंतजार के बाद बिला आखिर हम तशरीफ ले आए हैं और कारी साहब जो हैं वो आ चुके हैं। तो ज्यादा और देर हम नहीं करेंगे और मैंने पहले सोचा हुआ था कुछ कहने का, लेकिन मजीद अब हम ज्यादा वेट नहीं करेंगे। कारी साहब का मुख्तसर से तारुफ कराई देती हूँ। वैसे तो मारूफ शख्सियत हैं और सब लोग इनको जानते हैं, लेकिन फिर भी मैं कुछ कहना जरूरी समझती हूँ। मैंने पोस्ट लगाई, कुछ लोगों ने बहुत इख्तलाफ भी किया शख्सियत के हवाले से, इंटरव्यू के हवाले से, अपनी अपनी पसंद है, अपनी अपनी सोच है। लेकिन यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहती हूँ, आप लोग के इल्म में लाना चाहती हूँ कि फेसबुक के मैं 2015 से बाकायदा फेसबुक पे आना शुरू हुई। मतलब 14 के मिनट में मैंने आईडी बनाई, वो 15 पे मैं बाकायदा आना शुरू हुई। तो मेरे फेसबुक पे आने के बाद मेरे साथ एक बहुत बड़ा हादसा हुआ। मेरी पोस्ट के ऊपर उसको अपने हिसाब से लोगों ने लिया और मुझे गुस्ताख सहाबा अपने हिसाब से बनाकर पेश किया गया। और एक ऐसा ऐसा वक्त था मेरे ऊपर जिसमें मुझे फेसबुक पे मेरी किसी से शनासाई नहीं थी इतनी ज्यादा। और मेरी पोस्ट मुझे आईडी को संभालना भी नहीं आता था, ना मुझे कोई सेव करना आता था, काफी चीजें थी, प्रॉब्लम्स थी। तो इन हालात में मुझे किसी ने सपोर्ट किया और बहुत स्ट्रांगली सपोर्ट किया, तो कारी हनीफ डार साहब थे। तो अल्लाह ताला भी फरमाती हैं कि जब तुम पे कोई एहसान करे तो उसके एहसान को याद रखो। तो मेरे मेरे लिए बहुत काबिल कदर शख्सियत है, मैं इनका बहुत एहतराम करती हूँ, खिलाफ अपनी जगह, लेकिन मेरे लिए बहुत रिस्पेक्टेड है। और माशाल्लाह मारूफ इस्लामिक स्कॉलर हैं और पोस्ट तो इनकी पढ़ते रहते हैं। राइटर आजकल तो राइटर भी हो गए, आज मैंने इनकी 2 पोस्टें पढ़ी हैं। तो बड़ी मोहब्बत के बारे में कुछ उन्होंने लिखा हो, तो अभी इनसे डिस्कस करेंगे। तो अभी हम सर को खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व खुशामदीद। बरकातहू। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपके कंधे का दर्द ठीक है? कंधे का दर्द इतनी जल्दी ठीक नहीं होता चलता है, हफ्ता 10 दिन लगेंगे। कंधे का ही दर्द है ना, दिल का दर्द तो नहीं है? नहीं नहीं, वो तो उम्र भर चलता है, ये हफ्ता 10 दिन आज आपके पोस्ट चलता के हिसाब से लग रहा था कि जैसे कहीं और भी दर्द है। है। अच्छा, हाँ, वो दर्द। तो सर हम जैसे कि आज सब जानते हैं, हमारे प्रोग्राम में जो हमने आज टॉपिक लेकर चल रहे हैं, कुरान पाक की एक आयत है, बड़ी मारूफ आयत है। अक्सर आप लोग पढ़ते होंगे, कहीं ना कहीं आपको लिखी हुई नजर आती होगी कि तुम चाह भी नहीं सकते अगर अल्लाह ना चाहता। बहुत गहराई है इस आयत में कि तुम चाह भी नहीं सकते अगर अल्लाह ना चाहता। तो आज हम इस मौजू को लेकर चलेंगे, क्योंकि हमारी जिंदगियों में ऐसा होता है, बहुत दफा हम कुछ ऐसी चीजें डिसाइड करते हैं, हम कुछ चाहते हैं लेकिन वो हो नहीं पाता, और बात हम कुछ चाह भी नहीं रहे होते, कुछ अच्छा हमें मालूम भी नहीं होता, लेकिन अल्लाह ताला हमें वो अता कर देता है। तो ये सारी कहानी क्या है, अल्लाह ताला तो हम ये डिस्कस करते कारी साहब से और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और आप सवाल पूछ सकते हैं कारी साहब से इस हवाले से। तो जी कारी साहब, मैं आपसे पहला सवाल ये करूंगी इससे रिलेटेड। अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि तुम तो चाह भी नहीं सकते अगर मैं ना चाहूं, अगर मैं ना चाहूं कुछ तो तुम चाह भी नहीं सकते। तो मेरा सवाल ये है, क्या इंसान इस कदर मजबूर है? पहली बात यह थी कि ये जो चाहत का मामला है कि वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाहु रब्बुल आलमीन, ये उस तरह से नहीं है जिस तरह से आप महसूस कर रही हैं उसको। ये इस तरह अच्छा। है कि हाँ, इस तरह है कि तुम्हें जो चाहो करने की जो अल्लाह पाक ने इख्तियार दिया है। मन शाअ जी। फलयुमिन व मन शाअ फलयकफुर, जो चाहे वो ईमान ले आए, जो चाहे वो काफिर रहे। ठीक है जी। इम्मा जी। शाकिरन व इम्मा कफूरा, चाहो तो शुक्रगुजार हो जाओ अल्लाह के, उसने हमें इंसान बनाया और इंसान बनना चाहिए हमें, और चाहो तो इनकार कर दो। तो अल्लाह पाक ये फरमा रहा है कि ये जो तुम्हें हमने इख्तियार दिया ना कि चाहो तो मोमिन हो जाओ और चाहो तो कुफर कर लो, जी। ये अगर हम इख्तियार तुम्हें ना देते तो तुम चाह ही नहीं सकते। हम्म। यानी कहा यह गया है कि हमने तुम्हारी जो प्रोग्रामिंग की है अपनी मखलूक में,
اس میں تمہیں یہ اختیار دیا ہے کہ جبر نہیں کریں گے ہم. تم اگر برائی کرنا چاہتے ہو تو کر لو، لیکن اس کا نتیجہ بھگتنے کے لیے تیار رہو. اور چاہ تو تم ایمان، اس لیے کہ جہاں یہ اختیار دیا گیا نا من شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، تو اس کے فوراً بعد انا اعتدنا للکافرین. تو اس کا پتہ چلا کہ اگر تم کفر کی راہ اختیار کرو گے تو اس کا بھی ایک ریزلٹ ہے، اس کا سامنا کرنے کے لیے پھر انا اعتدنا للکافرین، وہ کافروں کے لیے پھر عذاب تیار کر رکھا ہے، وہ آگ جو ان کو گھیرے رکھے گی. تو یہ ان معنوں میں ہے، یعنی وہ جو ہم تمہیں کہہ رہے ہیں نا، یہ کوئی ہماری مجبوری نہیں ہے، ہم نے تمہیں اختیار دیا ہے کہ تم یہ کر لو، ورنہ تم طاقتور نہیں ہو. بڑے بڑے طاقتور جانور ہیں جن کو اللہ نے اختیار نہیں دیا. اچانک شیر ہے، جنگل کا بادشاہ، آج تک کچا گوشت کھا رہا ہے، کبھی تکے کا خیال نہیں آیا اسے، کبھی اسے کٹاکٹ کھانے کا خیال نہیں آیا. وہ بس جو اس کے اندر پروگرامنگ ہے اس کی، وہ اس طرح سے. تو اللہ پاک فرما رہا ہے کہ یہ جو تمہیں کہا جاتا ہے نا کہ بھئی تم اگر چاہو تو ایمان لے آؤ، یہ تمہیں جو اوپن اتھارٹی دی گئی ہے، یہ ہمارا احسان ہے کہ ہم نے، اور ہمارا، میں یہ کہا کرتا ہوں کہ یہ اللہ پاک کا انسان پر اعتماد کا اظہار ہے کہ اس نے کہا کہ جا تو جو چاہے تو کر. یعنی جب آپ بیٹے کو پیسہ دیتے ہیں، کہتے جا پتر جا کے موت کر، تو آپ کے ذہن میں یہ نہیں ہوتا کہ اب جا کے یہ شراب پی. آپ اولاد پر اعتماد کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں کہ مجھے تیرے اوپر اعتماد ہے، مجھے تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ بیٹا یہ نہ کرنا. مجھے اعتماد یہ ہے کہ تم خود اس اخلاقی جو تمہارے اندر میں نے حص رکھی ہے اس کے حساب سے جو ہے وہ تم برائی کی طرف نہیں جاؤ گے. جس طرح کہا گیا کہ جی جو بدکار ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ بدکاری بری چیز ہے، وہ اس لحاظ سے نہیں بدکاری کرتا کہ بیچارہ گمراہ ہے، اسے پتا نہیں ہے کہ یہ بری چیز ہے. قاری صاحب آپ اس کو ٹوٹلی جو ہے وہ اس سے ریلیٹ کر رہے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ دو راہیں جو ہیں صحیح اور غلط، ان کو میں سے ایک کو چننے کے لیے کہہ دیا کہ تم جو چاہے. یہ اختیار ہمیں اللہ نے دیا، یہ اختیار اللہ کا عطا کردہ ہے، ہمارا اپنی وہ نہیں. لیکن ٹھیک ہے قاری صاحب، لیکن ہم یہاں پہ جو آیت ہے اس کو ہم ذرا بڑے پیمانے پہ لے کے چلیں گے، کیونکہ قرآن پاک کسی ایک وقت کے لیے تو ہے نہیں، اور نہ ہی کسی ایک مخصوص اس کے لیے، کہ قیامت تک کے لیے ہے، اور ہمیں زندگی کی ہر اس میں رہنمائی کرتا ہے. تو اس سے ریلیٹڈ ہم بہت سی اور بھی چیزیں جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو کہنا چاہ رہے ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے تقدیر ایک ہماری زندگی میں رکھی ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ تقدیر اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے لیے رکھ دیا ہے، اب وہ ہمیں ملنا کیسے ہے، اس میں ہم نے کچھ تدبیر بھی کرنی ہے، اور اس تدبیر کے بغیر وہ تو ہمیں مل نہیں سکتا. دیکھیں میں آپ کو موجود کریں گے. میں آپ کی بات کو سمجھ گیا ہوں. یہ جو آج کے زمانے میں اگر میں آپ کو سمجھاؤں کہ تقدیر کیا ہے اور وہ اللہ کا دیا گیا اختیار کیا ہے، تو میں آپ کو اے ٹی ایم مشین سے سمجھاتا ہوں. آپ جب اے ٹی ایم مشین پہ جاتے ہیں تو اس کی ساری پروگرامنگ جو ہے وہ بینک والوں نے کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. وہ آپ جب کوئی بٹن دبائیں گے تو جو اس کا مینیو آئے گا، مین مینیو، وہ ان کا تیار کرتا ہے کہ آپ نے، ہر بینک کا مختلف ہوتا ہے، یعنی اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اگر وڈرال والا بٹن دبانا ہے، سب سے پہلے تو آئے گا جی آپ اپنا پاسورڈ اس میں ڈالیں گے، پن کوڈ جب آپ ڈالیں گے تو پھر وہ رسپونڈ کرے گا، اس کی ایک فہرست آئے گی کہ آپ نے کیش وڈرا کرنا ہے، کیش ڈپازٹ کرنا ہے، چیک ڈپازٹ کرنا ہے، اور یا صرف آپ نے بیلنس انکوائری کرنی ہے. اب یہ ساری پروگرامنگ ان کی ہے، بٹن ہم نے دبانا ہے. سمجھ رہے نا؟ یعنی اس میں ہماری صحیح یہ ہے کہ ہم نے چوز کرنا ہے کہ ہم نے وڈرا کرنا ہے یا ڈپازٹ کرنا ہے یا بیلنس چاہیے، اور اگر وڈرا کرنا ہے تو ہمیں 1000 درہم چاہیے، 3000 درہم چاہیے، 7000 یا ادر اماؤنٹ. صحیح، رائٹ. ہم اس میں کوئی تبدیلی نہیں کرتے، ان کی پروگرامنگ میں ہم کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے، اپنے حصے کی صحیح کر سکتے ہیں. ایک بات ہوگی، یہ ہماری صحیح ہے. وہ الیس للانسان الا ما سعى، اگر میں نے کوئی غلط بٹن دبا دیا تو وہاں پھر بھی یہ ہوتا ہے کہ آپ مین مینیو پہ واپس جا سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہ میرے اگر وہ کہتا ہے جی وڈرا کرنا ہے، میں کہتا ہوں جی وڈرا کرنا ہے، وہ بٹن دبا دیتا ہوں، کہتے ہیں کتنے پیسے چاہیے آپ کو، اماؤنٹ جو ہے وہ آپ اس میں ایڈ کریں اور پھر آپ اس کو کریکٹ والا بٹن دبائیں گے، ٹھیک ہے. اب میرے اکاؤنٹ میں 1000 درہم، میں سمجھتا ہوں کہ یہ مجھے کہتا ہے کتنے پیسے چاہیے،
اس کا مطلب ہے کہ میں 2 لاکھ بھی لکھوں تو آ جائے گا. تو میں اس میں لکھ دیتا ہوں کہ 10,000, اور وہ کہتا ہے ویری ساری یہ جو آپ نے اماؤنٹ ڈالی ہے نا پتر, یہ تیرے اکاؤنٹ میں کوئی نہیں, ایڈا سیانا نہ بن. یہی تقدیر کا معاملہ ہوتا ہے. کچھ صحیح پہ چیزیں مل جاتی ہیں اور کچھ پہ کہا جاتا ہے کہ میں کسی کے دستے طلب میں ہوں تو کسی کے حرف دعا میں ہوں. میں نصیب ہوں کسی اور کا, مجھے مانگتا کوئی اور ہے. صحیح صحیح. اچھا, آپ نے یہ بات تو کر دی لیس علی الانسان الا ما سعى, انسان کے لیے وہی کچھ ہے. کیونکہ میں اس آیت کو میں نے اس طرح سے تیار کیا تھا کہ یہاں پہ اللہ کہتے ہیں کہ تم چاہ بھی نہیں سکتے اگر میں نہ چاہوں. پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے کوشش کو بھی فرض کر دیا کہ کوشش ضرور کرنی ہے. تو آپ والی وہی والی بات ہے کہ وہ ATM کا سارا پروسیس ہوگا, لیکن ہم نے اس میں کوشش جو ہے وہ ہمارا جو بٹن ہم دبا رہے ہیں وہ ہماری کوشش. اب مجھے یہاں پہ ایک سوال ہے. میرے پاس ایک خاتون آتی, ٹھیک ہے, وہ مجھے کہتی ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ تم تو کچھ بھی نہیں کر سکتے اگر میں نہ کروں کچھ, تم چاہ بھی نہیں سکتے اگر میں نہ چاہوں. تو میں بہت نیک ہوں, بہت میں نے تہجد گزار ہوں, میں نے کبھی کوئی غلط کام نہیں کیا. پھر اللہ قرآن پاک میں فرماتا ہے الطیبات للطیبین الخبیثات للخبیثین والطیبات للطیبین. میں بہت اس لحاظ سے تہجد گزار ہوں, نیک ہوں, پارسا ہوں, لیکن میرا شوہر ایسا مجھے نہیں ملا. وہ جو ہے وہ غلط کاموں میں ہے, غلط عورتوں کے پاس جاتا ہے, وہ روتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ ایسا کیوں ہے. اس آیت میں اللہ نے یہ کہا ہے تو پھر میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا. تو اس کا کیا کہیں گے, کیا جواب؟ دیکھیں جی, پہلی بات یہ ہے کہ وہ جو طیبات اور طیبین والی بات ہے وہ عورتوں کا تو ذکر ہی نہیں ہے وہاں پہ, اور خبیثات اور مذکر مؤنث کا تو ذکر ہے نا. مذکر مؤنث کا ہر جگہ میں ہے نا, وہ ضروری تو نہیں ہے کہ وہ عورت اور مرد ہی ہو. مذکر مؤنث کا صیغہ جو ہے وہ تو اس کی دونوں جو خبیث لوگ ہیں. اس کے آگے جو اگلی آیت پوری آ رہی ہے نا, اس میں تو پھر آگے یہ ذکر ہے کہ کوئی زانی جو ہے وہ کسی زانی سے عورت سے شادی کرے گا, اور زناکار عورت جو ہے اس سے شادی کرے گا. اور میں آج آپ کے سارے کنسپٹ نہیں میں آپ کے سارے کنسپٹ کلیئر کروں گا, اس لیے کہ آپ پچھلی آج مس کوٹ کرتی ہیں, پھر اس کا جو اگلی اس کی فیور کے لیے استعمال کرتی ہے وہ بھی اسی طرح کی ہوتی ہے. پہلی بات یہ ہے کہ میری بات سنیں نا, میں آپ کی دونوں آیتوں کا جواب دیتا ہوں. اب جواب سنیں گی تو مسئلہ حل ہوگا نا. مسئلہ تو میرے جواب سے حل ہونا نا. ہاں جی سنائیں. مسئلہ یہ ہے کہ ایک نیک آدمی جس جگہ بھی ہوتا ہے وہ نیکی کماتا ہے. نیک لوگ نیکیوں کے لیے ہوتے ہیں, جہاں بھی ہوتے ہیں اسی کی تلاش میں ہوتے ہیں, اور نیکیاں ان جیسے نیک لوگوں کے لیے دستیاب ہوتی ہیں. اور بد شخص جو ہے وہ حج پہ بھی جائے گا تو عورت کو چھیڑے گا, اس کو وہاں بیت اللہ میں بھی حتیم کے اندر بھی اس کو وہاں برائی مل جائے گی. وہ اس کو وہاں اگر نیت اس کی یہ برائی کرنے کے لیے نا تو اس کو وہاں بھی وہ ملے گی. تو اگر کوئی یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ میدان کھلا ہوا ہے, نیک لوگ نیکیوں کے لیے اور نیکیاں نیک لوگوں کے لیے, جیسے کہتے ہیں نا کہ امارات کے اندر نیکوں کے لیے مسجدیں کھلی ہوئی ہیں, کارپیٹ بہترین بچھے ہوئے ہیں, AC 15 20 لگے ہوئے ہیں. یہ ہے الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات. اور شراب خانے 24 گھنٹے کھلے ہوئے ہیں, والخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات. سمجھ نہیں ہے میری بات کو. پہلی بات ہے کہ یہاں عورتیں اور مرد یہ بیویاں بیوی ڈسکس ہی نہیں ہو رہے. یہاں تو ڈسکس یہ ہو رہا ہے کہ عبداللہ ابن ابی گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد پر, اور کما کے کیا لایا ہے افق, جھوٹ. اور وہی لوگ ہیں جو وہاں گئے ہیں اور جنت کما کے لائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بندہ جو ہے اگر نیکی کمانا چاہتا ہے, وہ جس لیول کا ہے, وہ پریزیڈنٹ ہے, پرائم منسٹر ہے, کسی مسجد کا امام ہے یا خاکروب ہے, وہ اگر نیکی کرنا چاہتا ہے تو وہ اس جگہ نیکی اس کو مل جائے گی جہاں وہ کرنا. یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ میں نیکی تو کرنا چاہتا تھا ملے نہیں, اس کے لیول کی مل جائے گی. ضروری اس کے پاس لاکھوں, اس کے پاس کسی کو آدھی روٹی بھی دے گا کہ تو وہ نیکی, رستے سے اگر وہ کانچ کا ٹکڑا اٹھا کے سائڈ پہ رکھ دے گا تو اس کو نیکی وہاں دستیاب ہے. وہ ہو سکتا ہے کہ اس کی نیکیاں برابر ہوں
اور وہ کانچ کا ٹکڑا حشر کے دن اس کا پلڑا جھکا دے اور وہ جنت میں چلا گیا. ایک بات یہ ہوئی. دوسری بات وہ جو ہے کہ زانی لا ينكح الا زانیۃ او مشرکۃ والزانیۃ لا ينكح الا زان او مشرک. وہ یہ ہے کہ وہ آیت ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ زانی جو ہے وہ اسی زانیہ سے شادی کرے جس کے ساتھ اس نے خیانت کی ہے, یعنی جہاں جس کو اس نے خراب کیا, اور وہ زانیہ اسی زانی کے ساتھ شادی کرے. یعنی بجائے اس کے کہ آپ کہیں سبزی کی دکان پہ گئے اور آپ نے سیب اٹھایا اور آپ نے اس کو کاٹا اور کاٹ کے وہاں رکھ دیا اور دکاندار دیکھ نہیں رہا اور آپ نے وہاں اس کو رکھ دیا, یا آپ گئے اور کیلا آپ نے تھوڑا سا چھیلا اور دیکھا کہ وہ ذرا زیادہ سخت ہے, ابھی پکا نہیں ہے, اور آپ نے اس کو اسی طرح رکھ دیا. یہ خیانت ہے. آپ نے اس کو چھیلا ہے, اب آپ اس کو لے کے جائیں. آپ کا چھیلا وہ دوسرا کیوں لے گا؟ تو الزانی, یہ اس میں یہ کہا گیا کہ وہ زانی جو ہے وہ اس زانیہ کے ساتھ شادی کرے. یہ بہتر ہے, وہ ایک دوسرے کو تانا نہیں دے سکیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ خیانت نہیں ہوگی, کسی اور کے ساتھ خیانت نہیں ہوگی. ایک زانی کسی پاک عورت کے پاس نہیں, وہ اپنے جیسی عورت کے ساتھ, وہ دونوں انڈرسٹینڈنگ ہے ان میں, تو یہ کام ہوا ہے نا, تو وہ انڈرسٹینڈنگ والی کے ساتھ کرے. اور وہ زانیہ بھی کسی اور شریف آدمی کو جا کے دھوکہ نہ دے, وہ انڈرسٹینڈنگ جس کے ساتھ ہوئی اس کے ساتھ نکاح کرے. اور یہاں یو اے میں یہ قانون لاگو ہے, یعنی اگر کوئی ریپ ہو جاتا, اگر کوئی ایسا ہو جاتا سلسلہ, تو کورٹ سب سے پہلا آپشن دے دیتی ہے کہ بھائی تمہارے خلاف کیس جو ہے وہ وڈرا ہو جائے گا, تم اس کے ساتھ شادی کر لو. اور اسی طرح وہ ہو جاتا, یعنی چور جہاں کا لوکل ہے, بیوی سری لنکا کی ہے, وہ اسی طرح ہوا ہے کہ وہ ہو گیا ان کے ساتھ. اور پھر انہوں نے دیکھا کہ بھائی میری نوکری بھی چلی جائے گی, میں مجرم بھی ہو جاؤں گا, فائل بھی خراب ہو جائے گی, تو ٹھیک ہے میں اسے شادی کر لیتا ہوں, کیس وڈرا ہو جائے گا, میرا کارڈ صاف ہو جائے گا, تو وہ شادی کروا دے. یہ اس کا مطلب سمجھ آ گئی. صحیح, گڈ ہو گیا. ہمیں تھوڑے سے کمنٹس لے لیتی ہوں, اس کے بعد میں اگلا سوال آپ سے پوچھوں گی, ٹھیک ہے؟ دیکھتے ہیں لوگ کیا. اچھا جی, ہمارے پاس اس وقت آپ منکر حدیث ہے, مجھے تو یہ آج پتا چلا ہے. سب سے بڑے منکر حدیث تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, جنہوں نے 6 لاکھ حدیثوں میں سے 4,500 لیے, باقی سب کا انکار کر دیا. اچھا, میرے ساتھ اس کا ظفر جی ہمارے ساتھ ہیں, عامر عباسی ہمارے ساتھ ہیں, اور عامر عباسی کہتے ہیں تقدیر کے لیے تدبیر ضروری ہے اور تدبیر انسان کے اختیار میں ہے. ٹھیک ہے. اور سید زہیب ہمارے ساتھ ہیں, کہہ رہے ہیں زبردست. صبغت اللہ کہتے ہیں مثال عمدہ ہے, آپ کی ATM والی مثال. اچھا جی, اور ہیں ہمارے ساتھ کون اس وقت, احسن عابد کہہ رہے ہیں کہ آپ ان سے پوچھیں کہ آپ منکر حدیث کیوں بنے آپ منکر حدیث. میں جہاں منکر حدیث بنا تھی, میری وال کے اوپر اس کا سبب بھی موجود ہے. اس میں ایک لگی ہوئی ہے کہ قول فیصل کے حساب سے, اس میں یہ ہے کہ ہم مناسک جو عبادات ہیں, نماز, روزے, زکوٰۃ, حج کے جو بھی مسائل ہیں, ہم ان کے بارے میں تمام حدیثیں قبول کرتے ہیں. منکر حدیث اصل میں وہ ہوتا ہے کہ جو حدیث کو شریعت کا ریفرنس نہیں مانتا. اصل میں یہ جو لوگ کہتے ہیں دوسروں کو منکر حدیث, انہیں خود پتہ نہیں ہے کہ منکر حدیث کہتے کس کو ہیں. بھائی منکر حدیث وہ ہوتا ہے جو حدیث کو شریعت کا ریفرنس نہیں مانتا, وہ کہتا ہے کہ شریعت قانون سازی نہیں کر سکتا. جبکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم روزے کے بارے میں, وضو کے بارے میں, حج کے بارے میں, نماز کے بارے میں, زکوٰۃ کے بارے میں, جو بھی مناسک ہیں, جو بھی فرائض ہیں, ہم اس کے بارے میں, ان کی تفصیلات کے بارے میں ہم ان تمام احادیث کو مانتے ہیں اور سنت پہ ہم چلتے ہیں. لیکن جو اخبار ہے, یعنی جو خبریں, ان کا تعلق عبادت کے ساتھ نہیں, جن کا میں منکر ہوں, میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں ان کا منکر ہوں کہ جو خبریں بعد میں سامنے آئیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد 100 سال بعد خبر آئی, 170 بعد, 130 سال بعد, 140 سال بعد عراق سے خبر آئی ہے کہ حضور پر جادو ہوا, اور اس جادو سے آپ اتنے متاثر ہوئے کہ آپ جھوٹ بول جاتے تھے. آپ کی نظر جواب دے گی تھی, آپ کی نظر کا اعتبار ختم ہو گیا تھا. آپ بیوی کے پاس نہیں گئے ہوتے تھے تو آپ کہتے تھے کہ میں بیوی کے پاس گیا ہوں, یہاں تک کہ آپ کہتے تھے کہ ازدواجی تعلق قائم ہوا, بیوی انکار کرتی تھی کہ نہیں ہوا. میں اس کا انکار کرتا ہوں. میں یعنی آپ ہر اس حدیث کا انکار کرتے ہیں جو آپ کی جو میرے رسول اور ہمارے
सॉरी आपको काट रही हूँ, अस्मा और रिजाल जो हमारा इसका फन है, हदीस को परखने का फन है, उसमें भी यही चीजें हैं कि वो देखा जाता है कि वो उसको मौके की मुनासबत से उसके उसके टेक्स्ट के हिसाब से सारी चीजें देख कर ही फैसला किया जाता है कि हदीस जो है वो कितनी सेहतमंद है। अच्छा, यहाँ पर एक सवाल एक साहब ने किया है, कहा है, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? नहीं नहीं, मैं कुछ नहीं कहना चाहता। अच्छा, ये पानी की बोतल। मुफ्ती सैफ है, मुफ्ती सैफ साहब कह रहे हैं कि अत्तय्यिबात और तय्यबीन की यह तफसीर गलत कर रहे हैं कारी साहब, इनसे इनका शान नज़ूल पूछें। और सिबगतुल्लाह फरमा रहे हैं कि इल्ला ज़ानी और मुशरिक, कारी साहब आगे मुशरिक की क्या तवज्जी है? ये तो नफ्सियात बताई गई हैं। मुशरिका जो है वो मुशरिक और मुशरिक, ये भी तो जिना भी तो शिरक ही है। अल्लाह पाक ने जो शिरक है उसको रूहानी जिना करार दिया ना। तौरात में बनी इसराइल से कहा कि बनी इसराइल तू वो औरत है कि जिसने पहली रात अपने शौहर के साथ बेवफाई की। हमने तुम्हें दरिया पार करवाया और तुम्हारी पाँव की मट्टी अभी सूखी नहीं थी और तुमने मूसा से कहा कि मैं इलाह बना के दो जिस तरह दूसरों का इलाह है। इजअल लना इलाहन कमा लहुम आलिहा। तो दोनों को असल में शिरक के उसकी शनात को वाजे करने के लिए यहाँ जिना के साथ अल्लाह पाक ने उसकी मिसाल दी। सही सही। अच्छा मुझे कहा जा रहा है कि आप मुतनाज़ा शख्सियात का इंटरव्यू क्यों करती है? मुतनाज़ा शख्सियत का तो इंटरव्यू नहीं करती, मैं तो शख्सियात का इंटरव्यू करती हूँ। अच्छा है ना, आप क्वेश्चंस करें, आपके जहन में अगर कोई बात है तो पूछिए आप लाइव। उनसे पूछें कि मुतनाज़ा कौन है। इमाम अबू हनीफा गैर मुतनाज़ा है, इमाम बुखारी गैर मुतनाज़ा है। कौन है जो मुतनाज़ा नहीं है? किसके कुफर के फतवे नहीं लगे? अच्छा, एक सवाल आया है आमिर अब्बासी की तरफ से, कह रहे हैं कि मेरा सवाल है कि रियासत और हुक्मरान की इताअत का हुक्म इस्लाम देता है, और अगर कोई कानून हाथ में ले ले रियासत के कानून को, तो इस पे आपका क्या मौक़िफ़? इनके सवाल का मैं जवाब देता हूँ। मेरी दूसरी का वो जो बात है, ये बात तो तय्यबून वाली है ना, तो उसकी वजाहत अल्लाह पाक ने सूरह अत-तहरीम में की है कि ज़रबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना कफ़रू इम्रअत नूह व इम्रअत लूत। अल्लाह पाक मिसाल बयान करता है काफिरों के लिए, नूह की बीवी की और लूत की बीवी। कानता तहत अब्दैन मिन इबादिना सालिहीन, वो हमारे दो साले बंदों के नीचे थी, उनकी बीवियां थी। फखानताहुमा, तो उन्होंने उनसे खयानत की, यानी उनके दीन में खयानत की, उनकी बात नहीं मानी। सही। फलम युगनिया अनहुमा मिन अल्लाह शैयन, तो वो दोनों उलुल अज़म नबियों में से हजरत लूत अलैहिस्सलाम की और हजरत नूह अलैहिस्सलाम की, वो नूह अलैहिस्सलाम की 950 साल की मेहनत भी उनको बीवी की शफाअत का हक नहीं देती। अल्लाह पाक फरमाता है वो दोनों अपनी बीवियों के काम नहीं आए। वकीलत कीलत खुला नारा मा दाखिलीन, और उन औरतों को कहा गया कि तुम आग में दाखिल हो गए। वज़रबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना आमनू इम्रअत फिरऔन, और ईमान वालों के लिए मिसाल बयान की जाती है फिरौन की बीवी। देख ले, खुदाई का दावा करने वाला है, लेकिन उसका दावा खुदाई उसकी बीवी के लिए नुकसानदेह नहीं है। अगर शौहर नमाज नहीं पढ़ता तो वो बीवी के लिए मसला नहीं है, वो फिर भी उसका शौहर है। और अगर बीवी नमाज नहीं पढ़ती तो क़यामत के दिन ये जो है ना कि एक औरत 4 मर्दों को जहन्नम में लेकर जाएगी, ये बकवास है। वो औरत खुद जाएगी, उस सबके शौहर से नहीं पूछा जाएगा। बालिग के बारे में, औलाद भी बालिग हो जाए तो बाप से नहीं पूछा जाएगा, औलाद खुद अपना जवाब देगी। तो उसका काफिर की बीवी होना भी, जबकि उसका दिल उसके साथ लगा वो नहीं है, वो अच्छा, कह रही है। फिर औलाद देखें, औलाद सदका जारिया है। सदका जारिया सेंस में जब वो अच्छे काम करेगी, नए काम करेगी तो माँ बाप को सवाब जाएगा। अगर औलाद बुरा काम करती है तो उसका वबाल तो बाप पे होगा, क्योंकि सदका जारिया का मतलब सिर्फ नेकियां तो नहीं है ना। बाप पे क्यों होगा भाई? बाप पे क्यों होगा? नूह अलैहिस्सलाम के बेटे, कहीं लिखा है कि नूह अलैहिस्सलाम के बेटे मुझे सदका जारिया नेकी में है ना। अच्छा, नेकी में उस बंदे ने मेहनत की, उसने उसको फल दे दिया। मेरे बेटे ने नेकी की तो मेरे उसका फल दिया। अगर वो बदी करेगा तो मैंने तो उसको नहीं कहा ना कि बदी करो, तो फिर मुझे वो नहीं मिलेगा। नेकी का मैंने कहा था कि नेकी करो, तो वो सदका जारिया बनी है। नूह अलैहिस्सलाम से उनके बेटे के बारे में कहा गया कि पूछा जाएगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में कहा गया कि उनके बाप के बारे में उनसे पूछा जाएगा। सही है। लूत अलैहिस्सलाम की उनकी बीवी के
मैं लूत अलैहिस्सलाम से उनकी बीवी के बारे में पूछा जाएगा, सही, बीवी समझ थी, गई। तलाक भी नहीं दी, छोड़े आप इस बात को, तलाक तो दे सकते अच्छा, थे ना, ईमान नहीं लाई तो हाँ हाँ तलाक दे सकते थे, हाँ जी, लेकिन बीवी तलाक नहीं रखी दी आखिर थी। तक। हाँ नहीं जी, वो उनकी बीवी की हैसियत से मरी, इसलिए तो कुरान कह रहा है कानता तहता अब्दैन मिन इबादिना सालिहीन, कुरान उनको बीवी तस्लीम कर रहा है। ठीक है। तो अच्छा, लेकिन कारी साहब, अगर हम अपना जो काम, हम जो सदका जारिया छोड़ के जाते हैं, जो हम छोड़ के जाते हैं, जो भी चीज, जो भी काम, अगर वो नेक है, अच्छा काम है, तो वो हमारे लिए मरने के बाद भी सदका जारिया, और आपका अगर कोई बुरा अकाउंट काम खुला हुआ छोड़ है, औलाद आपकी एक्सटेंशन है, नहीं, फिजिकली हम भी अपने जाति, जेनेटिकली। नहीं, मैं वो अपनी देखना, अपनी जात की बात कर रही वो हमारा फल है ना, जिस तरह आप चौंसा खा रही हैं तो किसी दरख्त के साथ लगा है ना, हूँ। वो औलाद दुनिया में आई है तो मैं लेके आया हूं ना, मैं, मेरी एक्सटेंशन है, वो मेरा फल है, ठीक। तो मैंने उस पर मेहनत की है, मैंने उसको पढ़ाया लिखाया, पैसा लगाया ना, उसी पैसे की मैं 4 दुकानें बना लेता, मेरा तो खर्चा निकल जाता। बात खर्चे की नहीं, मादी मुफाद औलाद से मत वाबस्ता करें, औलाद को उठाएं इस बुनियाद पर कि वो खुद अपनी, उसकी सोच जो है वो नेक नाम, जैसे देखिए ना, पायलट है, ड्राइवर है, उसके सीखने का एक वक्त होता है, जब उसको लाइसेंस मिल जाता है ना, उसके बाद उसके साथ इंस्ट्रक्टर नहीं बैठता, वो खुद जहाज जो है वो उड़ाता है, और जब हादसा होता है तो उसको उस्ताद को नहीं पकड़ा जाता, वो खुद अपने एक्शन का जिम्मा। औलाद जब बालिग हो जाती है तब तक आपको उसकी तरबियत कर देनी चाहिए, बालिग हो जाने के बाद मार कर नमाज पढ़ाना, माँ बहन की गालियां दे के नमाज पढ़ाना, माँ को तलाक देने की धमकी दे के नमाज पढ़ाना, ये दीन नहीं है, ब्लैकमेलिंग, ये वो जबर है जिसको इस्लाम नहीं करता। समझ गए। मैं ये बात कह रही थी कि जो हम अपना, जो काम हम अपना जाति कोई बुरा छोड़ के जाएंगे, जो हम किसी के लिए नुकसान छोड़ के जाएंगे, जी उसका जी, तो हमें मिलता रहेगा ना गुनाह। लाजम जब हम देखना, ये हाँ जो जी, सदका ठीक है। जारिया जिस तरह नेकी में अच्छा, है, इस तरह हाँ जी, बदी में भी है, सही। इस तरह बुराई में भी है, ये कुरान, एक यही सवाल कुरान है, में ये बात कही गई जी। एक सवाल ले लो, फिर मैं अपना सवाल पूछूंगी। जी जी, नवाब अदील कहते हैं कि मेरा सवाल कारी साहब से ये है कि कुरान मजीद में एक आयत है जिसमें कहा गया कि सूरज एक ऐसी जगह गरूब होता है जहाँ कीचड़ पानी होता है, उसके बारे में। अरे भैया, मेरे प्रोग्राम के हवाले से सवाल पूछो, आप अपने सवाल चले शुरू चले करते चले हैं। चले चले चले, बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है, कंसेप्ट जवाब क्लियर दीजिए, होना चाहिए। चले जवाब देखें, दीजिए। उसमें अल्लाह पाक ने ये नहीं कहा कि सूरज जो है वो कीचड़ में गुरूब होता है, ये जो मुल्हिदीन है ना, ये जो इसको कोट आयत को मिस कोट करते हैं, वो दगा करते हैं। अल्लाह ओके। पाक फरमा रहा है कि उसने देखा कि सूरज एक कीचड़ में, दलदली इलाके में, उसने देखा, हत्ता इज़ा बलगा मगरिब शम्स वजदा तग़रुबु फी ऐनिन हमिअतिन, उसने उसको एक गर्म या कीचड़ या दलदली उसमें होता है। अब हम रोज देखते हैं यहाँ पे कि वो समंदर में डूब रहा है, तो मैं तो ये कहता हूँ कि सूरज समंदर में, आपको लाहौर वालों को वो नजर आता है कि वो रावी में डूब रहा है, पिंडी वालों को नजर आता है वो मरगला में डूब रहा है, तो अल्लाह तो हाँ उसकी जी, बात फरमा रहा है कि उसने देखा कि वो वहां गुरूब हो रहा है। ये तो नहीं अल्लाह कहता कि सूरज वाकई वहां गुरूब होता है, बंदे ने देखा, अच्छा, उसके उसकी रोयत सही, का जिक्र किया। ठीक है, समझ गए। अच्छा, अब यहाँ पर एक सवाल पूछा है बिनते महफूज ने, कहती हैं कि कारी साहब, आपने प्यारों को इसाले सवाब के लिए जो पढ़ के बख्शते हैं, उसका सवाब किसको जाता है? भाई साहब को जिसने बहुत प्यास पढ़ा है लगी है, उसी आप को बोलेंगे जाता है, तो मुझे प्यास लग रही है। जिसने जिसने पढ़ा है ना उसको मिलता है, हाँ, जाया नहीं जाता। अच्छा, यहाँ पे मेरा तो इख्तिलाफ है आपसे वैसे। हाँ, जिसने पढ़ा है उसी को मिलता है। ये तो देखना, आपका इख्तिलाफ तो होगा, हम तो बूटी सिस्टम के आदी हैं, बाहर से पर्ची आएगी, कहीं लिखा होगा तो हमारा पर्चा हल हो जाएगा, ये तो देखिए, ऐसा औलाद, मुमकिन है। औलाद को छोड़ दें, औलाद को इसाले सवाब की जरूरत ही नहीं, उसके मौलवी बुलवा के दुआ करने की जरूरत नहीं, जब वो करती है औलाद नेकी किसी देखिए ना, जगह भी करती है, ऑटोमेटिकली आपका शेयर आपके अकाउंट में चला जाता है, वो इसाले सवाब कहां से हो गया? वो मैं तो ये बात कर रही हूँ ना, आपकी अपनी देखिए, इन्वेस्टमेंट है, आप अपनी नमाज को कहती हैं कि वो इसाले सवाब है, नहीं, वो ठीक है, खैर सब वो कमाई, आपकी बात वो ठीक तो है, कमाई है। लेकिन देखिए, मेरी बात सुने, एक एक मेरी बात, एक अर्ज मेरी भी सुन लीजिए। मैं ये कह रही हूँ कि देखिए,
माँ बाप कोई भी, मैं कोई भी अच्छा काम करके जाऊंगी, मतलब मैं किसी को कुरान पाक पढ़ा के जाती हूँ, वो जब तक कुरान पाक पढ़ेगा, आपको वो जब अजर तक मिलेगा, कुरान पाक पढ़ेगा उसको सवाब मुझे जाएगा ना, वो एक नेक काम है। बिल्कुल। वो आपकी तो सही एक है ना, बाप है, एक माँ है, वो मिम्मा का सबत ऐदीहिम है, आपके हाथों की कमाई है, आपने मेहनत की, वो तो आपका अपना जो भी है इसाले सवाब औलाद है। पे मेहनत तो माँ बाप करते ही है ना। तो जो औलाद अच्छा काम करेगी, कुरान पाक पढ़ने से ज्यादा अफजल काम तो कोई नहीं है, एक काम ना, तो मैं उसको तो ये सवाब कह रहा वैसे हूँ ना भी कि मिल और जाएगा। कुरान पाक छोड़े, औलाद जो कुरान पाक पढ़ती है या जो नमाज पढ़ती है, नवाफिल पढ़ती है, इवन के किसी को सदका भी देती है, तो उसका अजर तो ऑटोमेटिकल उनके माँ बाप का शेयर, और अल्लाह पाक काट के नहीं देता कि 25% जो है वो वालिदैन को दिया और बाकी इसको दिया, नहीं, वो जितना आपको देता है इतना ही आपकी माँ को भी देता है, इतना ही आपके हाँ बाप को भी देता है, वो जी, उनके अकाउंट में तो फौरन जब चला जाता है। सही है, अब जी लाइव कारी साहब ने बता दी कि सवाब जो है वो जाता है, माँ बाप को भी जाता है, आपकी कोई भी नेक काम का, ठीक है। अब इस पे तो बहस खत्म हो गई। अच्छा जी, अगला सवाल है, वसीम अख्तर कहते हैं कि कुल्लुकुम राउन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही, तुम में से हर एक निगरान है और हर एक से उसकी राय के बारे में पूछा जाएगा। इस हदीस का क्या मतलब? बड़ी इस मारूफ हदीस का हदीस। मतलब ये है कि राई जो होता है वो भेड़ बकरियों की और जिन जानवरों को चराता है और जिनका जिम्मा होता है उनकी जरूरियात का जिम्मेदार होता है। कहीं नहीं लिखा हुआ कि उनको डंडे मारने का जिम्मेदार होता है। वो देखता सही। है जिस वक्त उनकी प्यास का टाइम है पानी पिलाता है, भूख का वक्त है खिलाने के लिए लेकर जाता है, बाहर बारिश होती है उनको अंदर बांधता है वो ताकि सर्दी ना लग जाए उनको, अगर कमरा नहीं है तो उनके ऊपर चादर डाल देता है ताकि उनको सर्दी ना रख। ये है राई का काम, रियायत करना। अगर बीवी के सही। बारे में पता है कि शुगर की वजह से उसका दिमाग जो है वो जल्दी जो है वो इंटेंस हो जाता है, वो गुस्से में आ जाती है, तो उसकी रियायत करें, ये है राई। कि ये बीमार है बेचारी, मैं नहीं बर्दाश्त करूंगा तो कौन करेगा, इसलिए कह के भी मैंने खाए हैं, तो आज अगर उसकी झिड़कियां तो वो भी मैंने खानी है, पड़ोसियों को थोड़ी दे। राई तो ये है, सही। हमारे यहाँ राई का मतलब ये है कि भाई औलाद है तो उसको भी डंडा दे के रखने में राई हूँ। अच्छा राई का सर, मतलब हमें इसमें एक सवाल जहन में मेरे इस सवाल से आ रहा है कि राया मतलब रियाया जो होती है उसका एक निगरान है, मुकर्रर कर दिया। जैसे निगरान से राया के बारे में सवालात होंगे, पूछा जाएगा कि राया में क्या, जैसे उमर का कॉल भी है कि अगर एक बकरी का बच्चा भी मर जाएगा तो मैं उसका जवाब दूँ। इसी तरह जो आपका जिस भी एरिया में आप हैं, मतलब माँ बाप हैं, वो निगरान है, राई हैं, तो औलाद के साथ उनका ताल्लुक, उनका उनकी अदलो इंसाफ, हर एक को बराबर बराबर हक देना, ये सब भी उसके सारे जवाबात उसी में देने आता है ना, पड़ेंगे। ये उसी रियायत में आता है ना, असल में रियायत ही हाँ। से रियाया हो गया, वो जिनकी आप रियायत करते हैं वो आपकी रियाया है। तो उसमें आप देखते हैं कि बकरी को कितना चाहिए, आप उसके हाँ। सामने उसका डालते हैं और उतना ही डालते हैं जितना बकरी की भूख होती है। हम्म। और भैंस को कितना चाहिए, आप वो भैंस को उतना डालते हैं और वो डालते हैं जो भैंस को पसंद है। हम्म। आप मछली के लिए वो उसके पसंद का जो है वो लगाती हैं, जो बैट होती है उसके ऊपर, आप उस पर आइसक्रीम नहीं लगाती, अपनी पसंद नहीं लगाती, मछली की पसंद लगाती हैं तो मछली। इसी तरह आपको औलाद के बारे में रियायत करनी है। यानी एक बच्चा है वो पढ़ लिख गया है, जॉब कर रहा है, और एक बच्चा अभी पढ़ रहा है आपका, तो हम्म। शरीयत जब तकसीम करेगी जायदाद, जिंदगी का तो पता नहीं ना, सुबह मोटरसाइकिल पर निकला गाड़ी लगी मार के, जिंदगी का तो पता नहीं। तो वो जो हम्म। बच्चा भी पढ़ रहा है, शरीयत तो उसको बराबर ही देगी, वो नहीं कहेगी कि इसने बैरिया टाउन में दूसरे ने विला भी बनाया हुआ है अपना, और एक विला उसने जनाब अली गुजारे कायद में बनाया हुआ है, वो किराए पर चढ़ाया हुआ है, उसकी इनकम भी है, नौकरी भी है, और ये बेचारा भी स्कूल में पढ़ रहा है, इसके कितने सेमेस्टर बाकी हैं, इसने फीसें भी देनी है। शरीयत कहती है ये कोठी वाले को भी इतने हजार दे दो, इसको भी इतने हजार दे दो, वो ये नहीं कहते कोठी वाले को ना दे। ये बाप ने सोचना है, रियायत करनी है, ये है रियाया, कि वो इतने उस बच्चे के अकाउंट में पैसे डाल दे कि भाई जब आज मर जाए उसकी तालीम को कोई हर्ज ना, उसकी तालीम पूरी हो जाए। शरीयत इसे नहीं रोकती, शरीयत कहती है तुम अरेंज करो, अकल दिया मैंने। हम्म। अच्छा सर, ये एक सवाल मैं पूछ लूं, मुझे फिर लोगों के सवाल बहुत ज्यादा आ रहे हैं, मेरा सवाल रह जाएगा, टाइम भी इतनी जल्दी गुजर है कि मैं एक सवाल पूछना चाह रही थी। हमारा चूंकि प्रोग्राम थोड़ा आगे निकल गया, मैं शुरू में ये बात पूछना चाह रही थी
کہ جب ہم یہ آیت پڑھتے ہیں کہ تم چاہ بھی نہیں سکتے اگر اللہ نہ چاہے، تو اس میں مجھے ایک سوال مجھے کسی نے کہا تھا کہ آپ نے ضرور پوچھنا ہے، میں نے کہا چلے میں پوچھوں گی کہ دنیا میں ہم بہت سے لوگوں سے ملتے ہیں، ہمارے روز کہیں ملاقات ہوتی ہے، لیکن ہر کسی کو ظاہر ہے ہم کسی کے ساتھ وہ انڈرسٹینڈنگ یا وہ چاہت نہیں ہوتی ہے، لیکن اگر کوئی شخص بہت، جسے آپ محبت بھی کہتے ہیں، آپ کی پوسٹ پیاری محبت پیاری، اگر کسی کے ساتھ قلبی تعلق قائم ہو جاتا ہے اور آپ کو خود بھی سمجھ نہیں آتی، آپ چاہتے بھی نہیں ہیں، مطلب آپ کی چاہت سے نہیں ہوتا لیکن ہو جاتا ہے، تو کیا اس چاہت میں بھی اللہ تعالیٰ کی کوئی رضا ہوتی ہے، یا اللہ تعالیٰ کی، جیسے اللہ کہتے ہیں تم چاہ بھی نہیں سکتے اگر میں نہ چاہوں، تو ایسا ہوتا ہے؟ دیکھیے جی، یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا، اس کا مذہب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا، یہ نیچرل ہوتی ہے، انسان کے اندر رکھی گئی ہیں. یعنی اگر وہ مرچیں پیسنے والی چکی کے پاس ہے، مولوی صاحب گزریں گے تو ان کو بھی چھینکیں آئیں گی، کوئی شرابی کبابی گزرے گا تو بھی اس کو چھینکیں آئیں گی. اسی طرح اگر کسی خوبصورت عورت کو دیکھیں گے تو مولوی صاحب کو بھی نظر ان کی بھی ٹھیک ہوتی ہے، ان کو بھی اچھی چیز اچھی لگتی ہے، بری بری لگتی ہے، سیون اپ نظر آتا ہے، پانی پانی نظر آتا ہے. تو وہ اچھی چیز جو ہے اس کو وہ یہ نہیں کہہ سکتے کیونکہ میں مولوی ہوں لہٰذا میں یہ سوچوں کہ یہ بری ہے، یہ بد شکل ہے، اچھی شکل اچھی نظر آتی ہے. لیکن دیکھیں یہ اچھا اس لگنا میری برا بات لگنا سنیں ایک نا، الگ چیز میری بات سنیں. جب آپ کا بلوٹوتھ ریکویسٹ آتی ہے، آپ کا اوپن فار آل ہوتا ہے، تو آپ کو ہاں جی آتا ہے کہ جی فلاں جو ہے وہ بلوٹوتھ جو ہے وہ میں نے پیئر کر لیا ہے تو میں کنیکٹ کروں، تو آپ اس کو ریجیکٹ کر دیں. یہی ہوتا ہے صحیح. معاملہ کہ شریعت یہ کہتی ہے کہ تم اس کو کنیکٹ مت کرو، دیکھو اچھی ہے تو جانے دو، کنیکٹ مت کرو. شریعت یہ نہیں کہتی کہ آنکھیں بند کر کے ٹکر مارو، اس کو کہتے ہیں کہ ایسا اس کو یہ پتا چلے کہ انسان ہے، یعنی آپ سر آپ دوسری سمجھ نظر نہ نہیں ڈالیں. رہے ہیں. اچھا سوال لے لیتے ہیں ہم. یعنی میں آپ کو مسئلہ یہ ہے، وہ یہ ہے کہ بھائی اگر بھائی جب کوئی آپ کو اچھا لگتا ہے تو اس اچھا لگنے پہ کوئی مواخذہ نہیں ہے اگر آپ شریعت کے خلاف کوئی حرکت نہیں کرتے. ہاں یعنی جو دل کا معاملہ ہوتا ہے وہ انسان کے بس کی بات تو نہیں ہوتی، اور شریعت کہتی ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. اللہ جو ہے وہ کسی جان پہ اس سے زیادہ نہیں وہ ڈالتا جتنا دل جو ہے اس کے بارے میں انسان کا اپنا بس نہیں چلتا، دماغ پہ چلتا ہے، دل پہ نہیں چلتا. اب لگنے کے تمہیں فلاں اچھا کیوں لگا تھا، اس کو جوتے مارو گے تمہیں اچھا کیوں لگا، تمہیں اچھا لگا ہے، اللہ پاک نے رکھا ہے، تو اس اچھے کو لے کر کوئی غیر شرعی حرکت نہیں کرتی. بس کہانی ختم. اللہ پاک نے کہا نا کہ عورت اگر عدت کے اندر ہے تو مجھے پتا ہے تم اس کا تذکرہ کرو گے کہ فلاں کا شوہر اس نے طلاق دے دی ہے، تو میں جو ہے وہ کیا خیال ہے، دوستوں سے مشورے کرتے ہیں کہ یار میں اگر ٹرائی کروں، مطلب ہے پروپوز کر دوں، تو کہا لگا تم ذکر ان کا کرو گے مجھے پتا ہے، لیکن لا تواعدوہن سرا، تم نے ان سے وعدہ نہیں کرنا چھپ کے، اس لیے کہ ابھی وہ دوسرے کی امانت ہے، تم نے اسے نہیں کہنا الا قولا معروف، سوائے اس کے کہ یہ کہہ دو کہ باقی فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ پاک کوئی اور رستہ نکالے گا آپ کے لیے، کوئی بہتری کرے گا آپ کے لیے، یہ بات تم کر سکتے، لیکن تم نے کوئی اللہ وعدہ تعالیٰ نہیں نے کرنا. انسان کی نیچر بھی بیان کی ہے کہ جس سے محبت کرتے ہیں اس کا ذکر بار بار کرنا چاہتے ہیں. اچھا ہاں جی. اصل میں اچھا تذکرے کا ہوتا ہے. ہاں تم اس کا تذکرہ کرنا. اچھا یہاں پر ایک سوال پوچھ رہے ہیں مفتی صاحب، ایک کہہ رہے ہیں کہ اگر اولاد کو باپ باپ نے نیکی کرنے کو نہیں کہا، کچھ ہوتے ماں باپ ایسے جو نہیں کہتے لیکن اولاد خود ہی بہت نیک ہے، تو کیا اس کا ثواب ماں باپ کو جائے گا؟ ماں باپ کو جائے گا نہیں کہ وہ خود ہی تو نہیں نا، درخت کے ساتھ تو نہیں لگا نا، وہ پیدا تو اسی باپ کا ہوا ہے، وہ اتنا بڑا ہوا ہے تو باپ نے کھلایا ہوا ہے. باپ بے شک شرابی تھا لیکن اس کو تو کھلا کے اس نے پالا نا. اس کا ایک ایک جو بدن کا سیل ہے، باڈی سیل، وہ باپ کے باڈی سیل کی ایکسٹینشن ہے. ہی از پارٹ آف ہز فادر، اس کو اجر ملے گا باپ کو. عامر عباسی آپ کو سوال دوبارہ کر دیں، مجھے یاد نہیں آپ نے کون سا سوال پوچھا تھا. اچھا یہ یہاں پر تنویر احمد صاحب ایکسیلنٹ کہہ رہے ہیں، اور تنویر صاحب آپ کو سلام دے رہے ہیں، اور صبغت اللہ کہہ رہے ہیں میرے تو جو فرینڈز ہوں گے نا یہاں، وہ تو ایکسیلنٹ ہی کہیں گے، وہ تو مجھے آپ نے وہاں شیئر بھی کر پسند لی ہے، کرتے ہیں. وال پہ شیئر کیے ہیں، شیئر کر لے ساتھ ہی. اچھا یہ صبغت اللہ صاحب کہہ رہے ہیں، سوال بڑے مزے کا انہوں نے کیا ہے.
کہہ رہے ہیں کہ واللاتی یاتین الفاحشۃ من نسائکم والی، انہوں نے زیر زبر نہیں ڈالی، اگر میں نے کوئی غلطی کر دی ہو تو معافی. تو فرماتے ہیں کہ والی آیت میں عورت کے لیے سزا جو زنا کی بتائی ہے عمر قید بیان ہوئی ہے، جبکہ سورہ نور میں 100 کوڑے ہیں. ذرا وضاحت فرمائیں واللاتی یاتین الفاحشہ والی جو آیت. جی یہاں سورہ نساء میں فرمایا واللاتی یاتین الفاحشۃ من نسائکم فاستشهدوا علیہن اربعۃ منکم فإن شهدوا فامسكوا عليهن في بيوتهن حتى يتوفاهن الموت او يجعل الله لهن سبيلا، کہ اگر تمہاری بیویوں میں سے کسی پر بدکاری کا الزام ہے اور پھر وہ 4 گواہوں کی روشنی میں ثابت بھی ہو گیا ہے تو دیکھیں مسئلہ شادی شدہ خواتین کا ہو رہا ہے، یہ بات نوٹ کرنے کی ہے کہ زیر بحث مسئلہ جس کا جواب دینے کا وعدہ اللہ پاک فرما رہا ہے میں پھر کروں گا، وہ شادی شدہ ہوتے ہیں من نسائکم. تو اللہ کہتا ہے کہ بھائی ان کا تم 4 گواہ تم ان کو گھروں میں قید رکھو، یعنی یہ نہیں کہہ رہا کہ اڈیالہ جیل بھیج دو، وہ گھر میں ہی رہے گی، اسے باہر مت نکلنے، یعنی اس کا سوشل بائیکاٹ اس کا جو ہے وہ کر دو، اس کو گھر میں رکھو. حتی یتوفاہن الموت، یا تو وہ گھروں میں مر جائیں، موت آ جائے، وہ وفات پا جائے، او یا یجعل اللہ لہن سبیلا، اللہ پاک ان کے لیے موت کے علاوہ کوئی سبیل پیدا کرے. موت کا ذکر تو پہلے ہی ہو گیا نا، تو اس کا مطلب ہے اب جو حل اللہ پاک بتائے گا وہ موت کے علاوہ ہوگا. سمجھ رہی ہیں میری بات؟ سمجھ رہی ہے نا آپ کہ موت کا ذکر تو جہاں ہو گیا نا، یہ آپ سوال بعد میں پڑھیں، جواب پہلے سنیں. اللہ نے کہا ہے کہ فَأَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ، ان کو گھروں میں رکھو یہاں تک کہ ان کو موت آ جائے. او یا یجعل اللہ لہن سبیلا، یا اللہ پاک ان کے لیے وہ وفات کے علاوہ کوئی اور حل نکالے. ہمیں لگی ہے ٹھیک ہے نا؟ اس کے بعد موت نہیں، اس کے بعد موت کے علاوہ کوئی حل ہوگا. وہ حل اللہ نے نکالا ہے کہ جو زانیہ اور زانی ہیں ان کو 100 کوڑے مار. اللہ خیر وہ اس کا جواب، یعنی اور دیکھیں آپ ہمارے یہاں دیکھیں یہ پہلے تھا سر، آپ قید کرنے کا حکم پہلے تھا اور پھر 100 کوڑوں کا حکم آیا. جی اسی کا اللہ نے وعدہ کیا تھا نا، اللہ نے وعدہ کیا تھا کہ ان کے لیے اللہ کوئی اور سبیل پیدا کرے گا. ٹھیک ہے، وہ سبیل سورہ نور میں نازل ہوئی اور کہا گیا کہ بھائی ان کو 100 کوڑے مار. اس میں اب یہ اللہ پاک بھول گیا، میری بات سنیں نا، اب کیا اللہ پاک بھول گیا ہے کہ پیچھے میں نے جو مسئلہ تھا، جو کیس تھا عدالت میں، وہ شادی شدہ عورتوں کا تھا اور سزا اللہ پاک بیان کر رہا ہے کواری کی. انہوں نے ہمیں بیوقوف بنایا ہوا ہے. اللہ کو نہیں آتا کہنا کہ وہ شادی شدہ تھا اور جن کا نکاح نہیں ہوا باقرہ جو ہے ان کی سزا. اللہ پاک کی عربی ختم ہو گئی تھی یا اللہ پاک کو قرآن کا زیادہ حجم ہو گیا تھا اور وہ کہنا چاہتا تھا جملہ اس نے توڑ دیا. یہ بریکٹ ڈال کے اللہ کے واضح قانون کو گڑبڑ کرنا یہ خیانت ہے قرآن کے ساتھ، اور یہ پہلی قوموں نے دی. جس کتاب میں عورت کی سزا، زانی کی سزا تھی سنسار، اس کتاب میں آج بھی موجود ہے. اور ہم کہتے ہیں کہ جی ان کتابوں میں تحریف ہوئی ہے، ان کتابوں میں گڑبڑ ہوئی ہے، ان کتابوں میں تحریف اس طرح ہوئی ہے کہ تعویل کی انہوں نے، آیت کا مطلب فتویٰ غلط دکھایا، انہوں نے بتایا. انہوں نے حضور نے بھی یہودیوں کے فیصلے یہود سے کتاب منگوا کے کیا ہے. اس میں تورات میں آج بھی کم از کم 12-13 آیتوں میں وہ ذکر موجود ہے جگہ جگہ سنگسار کرنے کا. اور ہمارے کہتے ہیں کہ ہمارا آیا تو تھا پر بکری کھا گئی، اور اس وقت ابھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دفن بھی نہیں ہوئے تھے اور بکری کھا گئی. اور وہ قرآن کھا گئی کہ جو کہہ رہا ہے اللہ پاک کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے یہ ذکر نازل کیا اور ہم اس کے محافظ ہیں. اور بکری شکست دے کے چلی گئی ہے. اور آپ یہ دیکھتے کہ ہمارے راوی جو ہے وہ ہماریہ کے برابر ہے، 90 گز کے ہیں، لہذا یہ بات سچی ہے. اس طرح ہم عزم کر لیں قرآن کے خلاف روایتوں کو. اچھا سر، اللہ کے رسول ہاں جی میں ایک دفعہ پھر کلیئر کرنا چاہ رہی ہوں تاکہ بات زیادہ کلیئر ہو جائے. شادی شدہ کی سزا ہے سنسار کرنا؟ شادی شدہ کی سنسار نہیں ہے. اللہ پاک شادی شدہ کا تو بتا رہے 100 کوڑے مارنے. وہ کیس کون سا پینڈنگ تھا بھائی؟ وہ بیویوں کا کیس پینڈنگ تھا. واللاتی یاتین الفاحشۃ من نسائکم.
बेटियों का अगर वो शादीशुदा ना होती तो कहा जाता तुम्हारी बेटियों के बारे में, वो औरतों के बारे में, शादीशुदा औरत के बारे में केस था, उसका अल्लाह पाक ने हाल निकाला कि भाई इनको 100 कोड़े मारो और रखो जाओ। संसार तौरात में है। तो फिर आपके सऊदी अरब में क्यों संसार कर किया जाता है? सऊदी अरब जो है वो उन कल्चर के मुताबिक, हमारे कबाइल में भी लोग इसी तरह करते हैं, अब उसको इस्लाम तो नहीं बनाया जा सकता। सर मेरे इल्म के मुताबिक तो ये है कि शादीशुदा की जो सजा है वो संसार करना है, और जो आप संसार कुरान से साबित, आप संसार कुरान से साबित कर रहे हैं ना, आपकी कानून साजी की पहली किताब तो कुरान ही है। कुरान पे तो किसी को नहीं किया जा सकता कि वो उसमें टेम्परिंग करे और अपनी कोई चीज उसमें डाले। कुरान ने जो सजा बताई है वही आयत, आप संसार की आयत बता दें। अल्लाह का मतलब है आप ये कहते हैं कि अज़ानी वज़ानी तो क्या है? जल्दा, उन दोनों को 100 कोड़ा मारो, बस यही है इसका हुक्म, बस यही शरई हुक्म, यही शरई हुक्म यही है। अब मैं दूसरी बात बताता हूँ। अगर कोई रेप होता है, अगर कोई गैंग रेप होता है, तो उसके लिए दफा तब्दील होगी। जैसे हमारे यहाँ कहते हैं ना कि जी इस पर जज साहब ने दहशतगर्दी की दफात लगाने का हुक्म दिया, इसी तरह शरीयत कहती है कि फसाद फिल अर्द है, ये जो रेप है और ये जो गैंग रेप है और इसी तरह ये जो डाके हैं, किसी की असमत पर डाका भी असलन वो फसाद फिल अर्द है। उसके लिए सूरह अल माइदा किया है, इन्नमा जज़ाउल लज़ीना युहारिबून अल्लाह व रसूलहू व यसअून फिल अर्दि फसादन अन युक़त्तलू, बुरे तरीके से कत्ल किए जाओ, ये संसार बुरे तरीके से कत्ल कर रहा है। अन युक़त्तलू औ युसल्लबू, या उनको सूली दी जाए, हाथ पांव, और तो कत्ता ऐदीहिम व अर्जुलहुम मिन खिलाफ, या उनके आमने सामने के हाथ पांव काट दो, दायां हाथ बायां पांव काट दो उनका, और युनफा मिन अल-अर्द, या उन्हें मुल्क बदर कर दो, इलाका बदर कर दो। अब ये अगर दफा लगती है, कोई गैंग रेप आता है, कोई रेप आता है, किसी औरत की असमत किसी ने जबरदस्ती लूटी है, तो उसकी सजा इस आयत के तहत दफा हराबा, ये जो है मुहारबा, ये दहशतगर्दी की दफा के तहत उसको फिर आप सूली भी दे सकते हैं, क्रैन के साथ भी उसको किसी चौक में, पार्लियामेंट के सामने, सुप्रीम कोर्ट के सामने आगे उसको जिस जगह उसने की थी उस जगह उसको दे सकते हैं आप। सूली दे दें उसे, 1 दिन में मरता है, 2 दिन में मरता है, 3 दिन में मरता है, जब उसकी ब्लीडिंग होगी मर जाएगा, या उसको आप संसार के जरिए मार दें बुरे तरीके से, ताकि दूसरों को इबरत हो। ये उस आयत के तहत है। बाकी जो आपस में जिसे कहते हैं कि दोनों की मिली भगत के साथ जो हरकत हुई है, उसकी सजा 100 कोड़े, उसकी सजा 100 कोड़े। अच्छा, वो कुंवारी करे या शादीशुदा वाली करे। अच्छा जी, रिजवान अली ने कहा है कि कारी साहब एक बार कैमरे में मुस्कुरा के देखें। सच्ची बात यह है कि ये मुझे खुद भी महसूस होता है कि क्योंकि लोग घबरा जाते हैं ना, आप जब सीरियस होते हैं तो लोग घबरा जाते हैं। मेरी चेहरे पे जरा काफी करख्तगी है, लेकिन मेरी तबीयत हशाश बशाश होती है, आपको पता है। आप तो लगता है कि आप काफी हशाश बशाश है, लेकिन चेहरे पे आपकी थोड़ी सी रोब है। बातों से तहरीर से आपको ये करख्तगी नहीं मिलती, लेकिन चेहरे से पता चलता है कि मौजूद बड़ा सा जी। अच्छा, आमिर अब्बासी का जो सवाल था वो दोबारा बार बार सवाल पूछे, वो कह रहे हैं मुझे जवाब दीजिए, जो अभी ताहिर वाला वाकया हुआ है उसमें रियासत का क्या किरदार था, और थोड़ा सा उनको बता दें, आप सवाल का मौक़िफ़ बता दें। देखें जी, जुर्म कोई भी हो, सजा देने का हक रियासत का। वो जुर्म साबित होने में 8 साल लगे, 10 लगे, 20 लगे, ये रियासत का मसला है, बंदों का मसला नहीं है। जब भी सजा देनी है रियासत ने देनी है। मेरे 2 भाई कत्ल हुए हैं, कातिल को 11 साल के बाद जो है उसको सजा हुई है। तो अब हम, हालांकि वो सामने था, मेरे पिस्टल भी मेरे पास था और मैं मार सकता था, मैं उसको मार सकता था, लेकिन मुझे पता था कि, और शरीयत इसकी इजाजत देती है। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह पाक ने फरमाया, वमन कुतिला मज़लूमन फ़क़द जअलना लिवलिय्यिही सुल्तानन, और जो मजलूम मारा जाए हम उसके वली को ये हक देते हैं, ये
طاقت دیتے ہیں اسے کہ وہ اس کا قصاص لے فلا یسرف فی القتل, وہ قتل میں اسراف نہ کرے کہ جی ہمارا تو پڑھا لکھا تھا اور یہ بندہ جیل ہے تو ہم ان کا کوئی پڑھا لکھا ماریں گے ہم اور ہمارا تو چودھری صاحب کی جو ہے وہ بیٹا مارا گیا اور وہ کہتے ہیں کہ دوسری قوم تیلیوں کی ہے ان کے میں 2 ماروں گا یا 3 ماروں گا. فلا یسرف فی القتل, اس میں قتل میں اسراف مت کرو, جس نے مارا ہے وہ تم مارنے کا حق رکھتے. یعنی شریعت مجھے حق دیتی ہے لیکن ملک کا قانون مجھے حق نہیں دیتا. میں نے قانون کو اس کی اجازت دی کہ وہ اپنا کورس پورا کرے. 11 سال کے بعد وہ پھانسی والے پھندے کے سامنے گیا اور پھر معاف کر دیا. صحیح. سائم فیاض کہتے ہیں کیا تصویر بنانے والے کو کوئی سزا دی جائے گی؟ تصویر سازی کی سزا اسی کو ملے گی جس کی تصویر کی پوجا کی جائے گی. وہ عیسیٰ علیہ السلام کی بناتا ہے یا اپنے کسی رام کی بناتا ہے یا گائے کی بناتا ہے اور اس گائے کی پوجا کی جاتی ہے, سزا اسی کی ملے گی جس کا شرک کیا جاتا ہے. صحیح. اگر ایک کسی نے صاحب آپ اپنی کا نمبر مانگ رہے ہیں, نمبر وہ نمبر میں ان کو ان باکس دے دوں گا. جو بھی صاحب نمبر لینا چاہتے ہیں ان باکس میں کریں, حنیف ڈار صاحب سے رابطہ کر لیجیے گا. میں جب کمنٹس پڑھوں گا اس میں ہاں کمنٹس کا جواب دیں گے تو آپ کو دیں گے, ٹھیک ہے. اچھا اچھا, ایک سوال کیا ہے صبغت اللہ نے, تو کیا رجم اور امساک حتی الموت میں فرق نہیں ہے؟ فرق تو موت ہی ہے نا, دونوں صورتوں میں موت ہی ہے. رجم بھی تو موت ہی ہے نا, رجم کہہ رہے ہیں نا, وہ رجم سنساری کو کہہ رہے ہیں نا, تو دونوں کا نتیجہ تو موت ہے نا. پتھر مارنے کو مطلب یہ ہے وہ مارنا ہے نا, پتھر مار کے مارنا ہے, قتل کرنا ہے پتھر. یہ نہیں کہ پتھر 2-4 مار کے پھر اس کو چھوڑ دینا. تو پھر حال تو کوئی نہ نکلا. اللہ نے تو وعدہ کیا تھا کہ اللہ پاک وفات کے علاوہ کوئی ان کا حل پیش کرے گا. اچھا, موت نہیں ہوگی. اس اللہ کا یہ کہنا تھا کہ یا پھر اللہ اس موت کے علاوہ کوئی اور حل کرے نکالے, اور ان سے کہنا آیت پیش کر دیں, مسئلے کا حل ہو جائے گا. ان سے کہیں آیت پیش کر دیں ساری. خلیل اللہ کہہ رہے ہیں قاری صاحب فرینڈ ریکویسٹ قبول کر لیں ان کی, اور یہاں پر ایک صاحب ہیں, سوال نام کہیں اوپر چلا گیا, کسی عیسائی یا غیر مسلم کے ساتھ کس حد تک تعلق رکھا جا سکتا ہے؟ جس حد تک آپ کے دل میں وسعت ہے جی اس تک ہو سکتا ہے. آپ ان کے ساتھ کھا پی سکتے ہیں, ایک برتن میں کھا پی سکتے ہیں, آپ ان کے خوشی کے موقع پر ان کو مبارکباد دے سکتے ہیں, آپ غم کے معاملے میں ان کے شریک ہو سکتے ہیں, بیمار ہے تو اس کے علاج کے پیسے دے سکتے ہیں, بچے اس کی فیس نہیں ہے تو. جی ٹھیک ہے. اچھا, اب ہمارے پروگرام کا وقت چونکہ بالکل ختم ہونے والا ہے, تو میں جاتے جاتے آپ سے جو ہمارے پروگرام کے سیگمنٹ ہوتے ہیں 2 چھوٹے چھوٹے وہ کر لیتے ہیں. سوالات جو ہیں وہ ہم ایک دفعہ آخر میں دوبارہ دیکھ لیں گے. تو میرے پروگرام میں ایک دن تھوڑا سا موڈ کو چینج کرتے ہیں, بڑی ہیوی گفتگو ہو گئی ہے اس وقت, تو اب تھوڑا سا آپ سے ہم آپ کی شخصیت کے حوالے سے بات کرتے ہیں. تو پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ کا تعلق گجرات سے ہے, کہاں سے آپ کا تعلق ہے؟ میرا تعلق جی ہمارا خاندان جو ہے مائگریٹڈ ہے مقبوضہ کشمیر سے, جموں سے. ہم راجوری سیکٹر سے ہم لوگ مہاجر ہو کے آئے تھے 48 میں جب ڈوگروں کی جلغار ہوئی, اور پھر پہلے میرپور میں رہے ہم لوگ, اور پھر وہاں سے واہ کیمپ رہے ہم. 52 میں ہمیں پھر تحصیل گجر خان ضلع راول پنڈی جو وہاں پہ الاٹمنٹ ہوئی. آدھی گاؤں ہے میرا. اچھا, اور ابھی مائگریٹ کر کے پھر آپ لوگ کہاں پہ آئے؟ میں نے بتایا کہ یہاں ضلع راول پنڈی کے. اچھا صحیح. اچھا, اب تھوڑا سا مجھے بتائیں, آپ قاری حنیف ڈار کو کیسے ڈیفائن کرتے ہیں؟ آپ خود آپ اپنے آپ کو کیسے ڈیفائن کرتے ہیں؟ میں آپ اپنے بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ کچھ بھی کہہ دیں جو آپ سمجھتے ہیں. نہیں, آپ سوال کر کے نکلوا لیں جو نکلوا سکتی ہیں. نہیں, اپنے منہ تو اپنے منہ تو میاں مٹھو نہیں بنا. اسٹریٹ فارورڈ کہتے ہیں اپنے آپ کو کہ میں اسٹریٹ فارورڈ ہوں. اس معاملے میں بالکل میں قطعی کسی معاملے میں, برادری کے بھی معاملے میں, کسی لڑائی جھگڑے میں ان کے درمیان کوئی ڈسپیوٹ ہو جاتا ہے یا تو میں الحمدللہ
मुझे अल्लाह पाक ने ये ईमानी ताकत भी दी है कि गलत को गलत कहता हूँ, चाहे वो मेरे अपने बेटे का हो या बीवी का हो या बहन का हो या माँ का हो, सही गलत को गलत कहता हूँ। या सही कई किसी मसले में मैं किसी के साथ मुत्तफिक नहीं हूँ तो मैं इसलिए वो बात रोक लूँ तो मैं मारा जाऊंगा, कभी ऐसा मुमकिन ही नहीं है। मैं हक बात करता हूँ, मुझे अपनी जान इसकी की कोई गवाही तो परवाह मैं देती हूँ, इसकी गवाही तो मैं दे सकती हूँ कि इस चीज की कभी आपने परवाह नहीं की कि मैं अगर स्टैंड लूंगा किसी के लिए तो मुझे कोई क्या कहेगा। जो बात आपको दुरुस्त लगती है आप उसी मौके को अपनाते हैं। अच्छा आप बता दीजिए हिजाब गुल के बारे में। नहीं। मुकम्मल हिजाब गुल के बारे हाँ, कैसे डिफाइन करते हैं हिजाब गुल को? में, हिजाब गुल को जी मैं कैसे डिफाइन कर सकता हूँ? अब ऐसे ही हो सकता है कि आपके साथ कोई सीटिंग हो, फिर उसके बाद हम बताएं कि जी हमने आपको कैसा ये पाया। सिटिंग ही तो है, इतनी लंबी गुफ्तगू 1 घंटा हो गया है। ना नहीं, ये गुफ्तगू में तो साहब ने मेरी तो प्राइवेट बातें जो है सारी कर ली, लेकिन आप अपने बारे में तो आपने बताया नहीं, तो मैं आपको आपके बारे में क्या नहीं, आप 2015 से जानते हैं, एक बंदे के लिए आपने स्टैंड लिया, तो आप क्या समझते हैं हिजाब गुल को फेसबुक की दुनिया में? फेसबुक की दुनिया में देखिए, बताइए चले। थोड़ा थोड़ा मिलती हैं आप मुझसे, थोड़ा आप थोड़ा। भी नहीं, थोड़ा थोड़ा आप मुझसे मिलती हैं, आपकी तबीयत जो है जो बात हक कहनी है वो आप कह के रहती हैं, चाहे कुछ भी अच्छा अच्छा, हो। तो थोड़ा आपसे उसमें मिलते हो, साबित है अल्लाह खैर। उन तबीयतों लोगों में ने लोगों का रुख मेरी तरफ कर लेना है कारी साहब। हाँ नहीं, आप आपने इस लोगों मामले का में रुख अपने से मोड़ के मेरी तरफ कर दिया कि मेरे से मिलती। नहीं, इन तोपों की फिक्र नहीं करनी चाहिए। स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ, बात करें, मतलब क्या नहीं चाह रहे हैं आप? हाँ स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ, बिल्कुल बिल्कुल डरती बिल्कुल नहीं बिल्कुल। हूँ किसी से, मनमोजी हूँ, जो दिल करता है वो हाँ करती बिल्कुल, हूँ। इसी तरह इसी तरह लेकिन मैंने खुद ही डिफाइन कर दिया। अच्छा इसी तरह। अच्छा, आप मेरे चूंकि बैटरी बहुत लो कम रह गई है, तो मुझे अब ये डर पड़ा हुआ है कि इधर क्वेश्चंस भी लगातार आ रहे हैं, वो भी हम देख लेंगे। लेकिन जाते जाते आपने एक ऑटोग्राफ जो है वो देते जाए मेरे प्रोग्राम के लिए, आपकी पहली दफा जो आमद है। तो कुछ अच्छा मेरे प्रोग्राम के हवाले से कह जाए, कह दीजिए आपको कैसा लग रहा है प्रोग्राम, या मजीद कोई बेहतरी का कोई राय देना चाहते हैं। मैं तब तक ये कमेंट्स देख लेती हूँ। ये तो मैंने अपनी शादी के बारे में भी जी बाद में अपने फोटो देख के तो फिर राय दी थी। अब भी शेयर करता रहता हूँ मैं अपना फोटो शादी का। तो अभी आपका प्रोग्राम मैं देखूंगा इंशाल्लाह, फिर अपनी वाल पे इसका फिर जवाब सर दूंगा आपने आपको। एक दफा एक आप देख रहे थे एक मेरा प्रोग्राम डॉक्टर साहब के साथ चल रहा था, आपने उस पर कमेंट भी किया था। जो बस मैं कमेंट समझ नहीं करके पाया क्या कमेंट है। हाँ नहीं, वो बट्टा मार के निकल गया हूँगा, मेरी ये आदत है। कमेंट कर देता हूँ मैं, फिर पलट के ये भी नहीं देखा कि उस पर रिएक्शन किसी ने क्या दिया, हो सकता है गुस्सा किया हो आपने या क्या किया, लेकिन मैं समझता हमें हूँ कि समझ ही मैंने नहीं आई थी कमेंट। कमेंट की, क्या वो डॉक्टर साहब तो परेशान हो गए थे कि मैंने ऐसा कुछ क्या बोल दिया। वो तो बेचारे घबरा गए थे कि मैंने क्या बोल दिया ऐसा। हाँ अच्छा नहीं, अच्छा, आपका नंबर मांग रहे हैं सारे लोग, आप कर सक आपको कमेंट्स में ये पढ़ेंगे रिप्लाई करेंगे तो 7 नंबर देते जाएंगे। ठीक है सर, नंबर जी लिख जी, मैं लीजिएगा आप। अब जी जी साहब, मैं सारे कमेंट्स इंशाल्लाह पढ़ूंगा। एक जवाब साहब वालों ने को लिखा जवाब है, एक साहब ने कहा है कि कारी साहब आज तो डर डर के बोल रहे हैं। नहीं नहीं, अदब अदाब भी होता है तो। लेकिन डर डर के मैं बोला आज हूँ, तो मैं डर के कितना नहीं बोल उछल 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 के बोला हूँ मैं। आप जो बात थी वो संसार वाली और वो वाली आपने देखा ना, मैं कितना गुस्से में था। डर डर के तो जब नॉर्मल बात होती है तो फिर तो गाड़ी पे होता है एक किस गेयर साहब में। कह रहे हैं मोहम्मद रियाज कह रहे हैं कि आप इनकी कुछ तारीफ तो बनती है कारी साहब, मतलब किन मेरी की कुछ तारीफ तो बनती है। बात, ये जी तारीफ तो अब मैं करूंगा क्योंकि ये प्रोग्राम जो है वो बाद में मेरी वाइफ भी देखती है, तो क्या होगा? मेरा दिमाग, वाइफ भी मेरी फिर ये बाद में रिकॉर्डिंग देखती है प्रोग्राम। वो रिजवान खालिद साहब वाला भी उन्होंने देखा था, अच्छा, दूसरा लंदन वाला भी उन्होंने देखा था, और तो ये आप डरते वाला हैं, भी रिकॉर्ड। तो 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 आप बीवी से डरते डर, हैं वाइफ। बीवी से डरता हूँ, हर मर्द की, हर शरीफ आदमी डरता है, इसलिए बड़े मोहतात कमेंट्स दे रहा हूँ। अब सफदर चीमा साहब है ना, वो हर बात पे कहते हैं मेरी शरीक हयात मेरे पहलू में बैठी है। मैंने कहा हाँ, उनको आपकी शरीक हयात। हम्म। सॉरी सफदर चीमा साहब, मैं मजाक कर रही हूँ, माइंड ना कीजिएगा। अच्छा अच्छा जी, आ, पर सफदर मेरे चीमा बारे साहब में हमारे कहा मुर्शिद था, हैं। मोहम्मद अबू बकर कह रहे हैं कि प्लीज हिजाब के बारे में राय दें।
محمد ابو بکر کہہ رہے ہیں آپ کو کہ پلیز حجاب کے بارے میں رائے دیں. وہ آپ کے کیا بارے میں کہہ رہے ہیں یا پردے کے بارے میں کہہ رہے ہیں؟ حجاب کا تو یہ بھی ہے نا کہ بھئی آپ کے نزدیک حجاب ہے یا نہیں ہے, وہ یہ پوچھ رہے ہیں. یہ بڑا ڈپلومیٹک سوال ہے یہ. نہیں تو یہ پوچھ رہے ہیں پردے کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, یا آپ حجاب گل کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ابو بکر صاحب سوال دوبارہ کریں. دوبارہ سوال کر رہے ہیں کہ ہاسٹ کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں یا پردے کے قانون کے بارے میں پوچھ رہے ہیں؟ نہیں وہ آپ کہہ رہے ہیں آپ کے بارے میں, آپ کے لکھا انہوں نے, مطلب آپ کے بارے میں, مطلب میرے بارے میں. ہاں بس وہ مروا دیں گے مجھے. اب میں آپ کی تعریف کر, میں نے آپ کو دیکھا ہوا بھی نہیں ہے, بس ابھی سنا ہے 4 باتیں. ہماری شاید پہلی نشست ہے اس طرح سے لائیو, ہماری پہلی لائیو. اچھا قاری صاحب کہہ رہے ہیں میں پروگرام دیکھوں گا, اور پروگرام دیکھنے کے بعد میں ایک لمبی سی اچھی سی پیاری سی پوسٹ لگاؤں گا, اس میں تعریفیں کروں گا. اس میں آپ کی وائف نہیں پڑھیں گی, پوسٹ نہیں پڑھیں گے آپ کی وائف؟ نہیں پڑھتی, وہ فیس بک پہ نہیں ہے. فیس بک پہ ہوتی تو میں کبھی پوسٹنگ. چلو یہ صحیح ہے, چلیے ٹھیک ہے. اچھا میں خود ابھی کوئی مجھ سے کچھ دن پہلے پوچھ رہا تھا سوال, تو میں نے کہا آپ کہہ رہے تھے کہ بڑے آپ لوگ کمنٹس نہیں کرتے. میں نے کہا میں تو کمنٹس اس لیے نہیں کرتی, بیویاں میرے ان باکس میں آ جاتی میرے میاں کی وال پہ کیوں گئی تھی. وہ تو اسی طرح ہوتا ہے, بالکل ہوتا ہے. اور کچھ لڑکیاں جو ہے وہ آ جاتی ہیں کسی لڑکے کے کسی مرد کے یہاں جب کوئی عورت کمنٹ کرتی ہے تو ہماری جو نفسیات ہے وہ یہ ہے کہ ہم فوراً, اور چھوڑے مردوں کو چھوڑیں, خواتین میں بحث چل پڑتی ہے کہ فلاں کی وال پہ بڑے کمنٹس کرتی ہے, فوراً بھاگتی پہنچتی ہے وہاں پہ. تو مردوں کو کیا کہ کمنٹس بہت محتاط رہتی ہوں, بہت کم کرتی ہوں. میں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ میں بہت بڑی رائٹر ہو گئی ہوں تو میں کمنٹ نہیں کروں گی, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. میں ڈرتی ہوں, میں کہتی ہوں کہ امی خام دیکھیں جہاں کمنٹ کرنا ضروری ہے نا, دیانت کا تقاضا, یعنی کوئی دینی پوسٹ ہے اور اس میں جو نقطہ نظر جو اس بندے کا ہے پوسٹ والے کا, اس سے میں اختلاف رکھتا ہوں, تو اگرچہ وہ میرے مرشد ہیں اور خیال ہاشمی صاحب اللہ پاک ان کو طویل عمر عطا فرمائے, میں وہاں بھی اپنا اختلافی نوٹ لازم لکھ کے آتا ہوں کہ بھائی یہ اس طرح نہیں اس طرح ہے. تو میں جہاں نوٹ لکھوں گا نا, میں یا تو لائک دے کے نکل جاتا ہوں, جہاں میں سمجھتا ہوں میری ذمہ داری ہے کہ یہاں پہ اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ دے کے جاؤں, وہاں میں ٹھوک کے لکھتا ہوں, چھوٹا کمنٹ نہیں لکھتا. پھر وہ کمنٹ میں کاپی کر کے اپنی پوسٹ میں لگاتا ہوں تاکہ ثبوت رہے کہ میں کہیں چھوڑ کے آیا ہوں. اچھا ایک صاحب کہہ رہے ہیں شاہد سرکانہ, قاری صاحب کو ہمارا سلام ہے, اور قاری صاحب شرمائے مت, حجاب گل کے سامنے ڈٹ کر بیٹھے, آج آپ کا امتحان ہے. قاری صاحب یہ آج کیا چاہتے ہیں لوگ؟ یہ لوگ مروانا چاہتے ہیں جی مجھے, اور کیا. اچھا جی, وہ کہہ رہے ہیں آپ کو پتہ ہی نہیں, آپ کی وائف ضرور دیکھ رہی ہوں گے پروگرام. نہیں وہ نہیں دیکھتی میں, لیکن ریکارڈنگ انہیں میں ضرور دکھاتا ہوں. آپ نے اپنے انفو میں کیا لکھا ہوا ہے؟ میں نے کچھ بھی نہیں لکھا ہوا, میں نے کچھ بھی نہیں لکھا. میرٹل سٹیٹس کیا لکھا ہوا آپ نے؟ کچھ بھی نہیں ہے, میں نے لکھا ہوا ہی ہے, میں نے کچھ بھی نہیں لکھا. تو پھر تو تحقیق کرنی پڑے گی, تو کوئی کیا بتا سکتا ہے؟ کہیے گا میں نے کچھ نہیں لکھا ہوا, آپ بھی چپ ہی رہیے گا. نہیں میں نے جس سے پوچھا وہ ناراض ہی ہو گئی. نہیں میرا اسٹیٹس سنگل ہے, وہ تو سب کو پتا ہی ہے. اس میں ویسے ہاں مجھے اب لگا, کل پرسوں سے میں سوچ رہی تھی کہ مجھے یہاں سنگل تو لکھ دینا چاہیے, کیونکہ مجھے اکثر لوگ آ کر ان باکس میں کہتے ہیں ہم تو آپ کو دادی سمجھے تھے, ہم تو آپ کو نانی سمجھ رہے تھے. اللہ جی مجھے کیا پتا تھا تم لوگ نانی دادی سمجھ کے بیٹھے ہو, میں پہلے لکھ دیتی. تو یہ مجھے اصل میں نے کبھی اتنا غور ہی نہیں کیا انفو کی طرف نا. میں یہ کہتی ہوں جو تحریر سے جس سے جاننا ہے, مجھے میری تحریر سے جانے, میری تحریر سے پہچانے. بڑے لمبے چھوڑے تعارف لکھنا مجھے پسند نہیں ہے. اب تحریر سے تو عمر کا پتہ نہیں چلتا نا جی. بعض ایسی بچیاں ہیں جو ابھی بی اے میں, شادی بھی نہیں ہوئی ان کی, لیکن ان کی تحریر سے پتہ چلتا ہے کہ فرحت ہاشمی کی عمر کی ہے. اور میں ان کو سمجھاتا ہوں کہ میں ان کو کہتا ہوں کہ بیٹا باتیں تمہاری ساری اچھی ہیں, لیکن اس عمر میں اچھی نہیں ہے. یہ تمہاری عمر ان باتوں کے لیے نہیں ہے, اس لیے کہ جس نے شادی کرنی ہے اس کو ایک چنچل لڑکی چاہیے, ہنستی کھیلتی لڑکی چاہیے.
اتنی بے فکر چاہیے کہ اس کی فکروں کو وہ جیسے شاک ابزاربر ہوتے ہیں نا گاڑی کے نیچے جو اس کے جمپ کو پی جاتے ہیں, اتنی بے فکر ہو کہ مرد کی فکروں کو پی جائے. تم پہلے منہ لٹکا کے موت کی باتیں اور فرشتے اور قبر میں ماریں گے اور یہ لٹکائیں گے اس قسم کی باتیں کر رہی ہو تو تم سے شادی کون کرے گا. اور پھر اس نے کہا کہ مجھے میرا کلاس فیلو ہے, بہت اچھا ہے, اس نے بڑی ہیلپ کی میرے. لیکن ایک بات اس نے مجھے کہ دیکھو تم سے شادی کوئی نہیں کرے. میں نے کہا اس نے بالکل ٹھیک ہے, اگر تم اس طرح چلتی رہو گی تو کوئی شادی نہیں کرے. ایج فیکٹر میٹر کرتا ہے اور اس کے ساتھ آپ کی طبیعت بھی اسی کے مطابق ہونی چاہیے. لیکن میرے بارے میں دو رائے ہیں اصل میں. ایک تو مجھے یہ بھی کہا گیا کہ ہم آپ کو بہت ہی ننھا سمجھتے تھے, بہت ہی چھوٹا سمجھتے تھے. کچھ نے یہ فوٹو آپ نے وہ جو فوٹو آپ نے لگائی ہوئی ہے نا اس کے چکر میں آپ ڈی پی تبدیل کریں. نہیں ڈی پی کی وجہ سے نہیں تھا وہ, کیونکہ میں اصل میں کئی جگہوں پہ ماحول کے حساب سے بہت سنجیدہ ہو جاتی ہوں اور کئی جگہوں پر چلبلی ہو جاتی ہوں. تو وہ جو چلبلی والی پوسٹ پڑھتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ بہت ہی کوئی چھوٹی بچی ہے, اور جو سنجیدہ پوسٹ پڑھتے ہیں وہ پھر ان کو میں لگتا ہے کہ کوئی آنٹی دادی کوئی نانی ہے. بال بچے دار کرتے ہیں. سر یہ انٹرویو تو میرا شروع ہو گیا, اب کیا کر رہی ہے تو آپ انٹرویو دیں. اب وہ بندے انجوائے کر رہے ہوں گے. اچھا چلے جی, اب اس سے پہلے کہ میرا موبائل بند ہو جائے تو اس وقت مجھے کوئی آپ کو بہت زیادہ گریٹ کہا جا رہا ہے عمران سکندر کی طرف سے. قاری عابد جو ہے وہ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ, اور اکثر مولانا اور قاری صاحب پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے, قاری صاحبان لکھا ہوا ہے. او مائی گاڈ, صبغت اللہ نے کہہ دیا پلیز کوئی کام کی بات کریں آپ دونوں. ان کے کام کی بات ان سے کہیں, آپ بتا دینا ان سے کہیں آپ سوال کریں. اچھا احمد اسید صاحب نے بھی کہنا شروع کر دی کہ آپ دونوں کو باتیں کرنی ہیں فون پہ باتیں کر لیں. ہمیں اجازت دیں. اچھا چلیں ٹھیک ہے, اب تو پروگرام ایسے بھی ختم نہیں, میرا موبائل کی بیٹری بھی ختم ہو گئی ہے. سر بہت اچھا لگا آپ سے پروگرام کر کے, اور واقعی میں مزہ آیا, اور بہت سے سوالات کے جوابات جو تھے وہ ہمیں ملے, بہت کلیئر ہوا. مجھے خود کچھ چیزیں کلیئر ہوئیں اور مجھے ایسا فیل ہوا کہ مجھے بھی ایک دفعہ سے دوبارہ سے تھوڑا سا پڑھنا پڑے گا چیزوں کو, تھوڑا دوسرے اینگل سے بھی پڑھنا بھی چاہیے. یہ چیزیں جو میں نے بیان کی ہیں نا 30 سال میں ان کو ممبر پر بیان کرتا رہا ہوں اس کے اینٹی. یعنی یہ جو چیزیں اب میں کہہ رہا ہوں نا سنسار کے بارے میں, اس کے بارے میں, پہلے میں سب ان کے فیور میں نے 30 سال اس کے فیور میں کیا, اور اب وہ کفارہ ادا کر رہا ہوں کہ جو بات میری سمجھ میں لگی ہے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ہے. پہلے سنی سنائی تھی اپنے اساتذہ کی اور جو بھی ہمارے تھے. صحیح, ٹھیک ہے سر, بہت شکریہ. آپ سے پھر دوبارہ انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی, دوبارہ آپ کو انشاءاللہ کسی اچھے بہتر ٹاپک کے ساتھ بلائیں گے اور لوگ کوشچنز ہوں گے, اور تھوڑا سا پروگرام کے ٹائم ہم دیکھ لیں گے کیا رکھیں. تو بہت شکریہ آپ پروگرام میں آئے. آپ کا پروگرام بہت اچھا رہا. میرے جو پہلے 2 پروگرام ہیں ان کی نسبت سے آپ کا یہ پروگرام ہم سے اچھا. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. ابھی مجھے کافی لوگوں کی طرف سے پہلے بھی یہ چیز آ چکی ہے کہ آپ ہوسٹنگ اچھی کرتی ہیں, تو وہ بھی بہت اچھے انسان ہیں, مطلب کافی پاپولر ہیں پاکستان لیول پہ, ان کی کافی اپروچ ہے بڑی اس طرح سے. تو انہوں نے میری بڑی تعریف کی تھی. اس کے علاوہ ہمارے بہت ڈرامہ آرٹسٹ ہیں بہت بڑے, انہوں نے بہت تعریف کی تھی. آپ نے پروگرام کے حوالے سے کچھ کہا نہیں ہے, لیکن میں اپنی پوسٹ کا انتظار کروں گی. بہت شکریہ, سلامت رہیں, اور اپنی دعا میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا. مجھے دعاؤں کی بے حد ضرورت ہے, اور جہاں رہیں خوش رہیں, سلامت رہیں. تمام ناظرین سے کہوں گی بہت شکریہ, آپ لوگوں نے ہمیں سنا اور اپنے سوالات کیے اور اپنی رائے سے نوازا سر نے, اور آپ لوگوں نے بھی. جہاں رہیں خوش رہیں, سلامت رہیں. اپنی دعا میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا. اگلے ہفتے انشاءاللہ ایک بہت ہی زبردست شخصیت سے آپ کو ملاقات کروانے جاؤں گی. ہو سکتے 14 اگست کو ہم دوبارہ آئیں. ٹل دین اللہ حافظ. اللہ حافظ سر.